جو پاکستان کے حالات ہیں پچھلے 75 سالوں پہ اس پہ کچھ ہو جائے. 75 سال سے ہم پر بلاؤں کی حکومت ہے, 75 سال سے ہم پر بلاؤں کی حکومت ہے, گرانی لوڈ شیڈنگ کی وباؤں کی حکومت ہے, گرانی لوڈ شیڈنگ کی وباؤں کی حکومت ہے, ملی تھی شیر کو ہی برتری اب کے الیکشن میں, ملی تھی شیر کو ہی برتری اب کے الیکشن میں, مگر یہ کیا کہ سنتے ہیں میاؤں کی حکومت ہے, مگر یہ کیا کہ سنتے ہیں میاؤں کی حکومت ہے, گرانی لوڈ شیڈنگ کی وباؤں کی حکومت ہے, عموماً اس لیے ہوتے ہیں بچے کم امیروں کے. عموماً پاکستان میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, جی آبادی کا, پاپولیشن کا, بالکل. عموماً اس لیے ہوتے ہیں کم بچے امیروں کے, عموماً اس لیے ہوتے ہیں کم بچے امیروں کے, وہاں پر باپ ہیں مجبور ماؤں کی حکومت ہے, وہاں پر وہاں پر باپ ہیں مجبور ماؤں کی حکومت ہے, سیاسی خانوادوں کی تو بس موجیں ہی موجیں, سیاسی خانوادوں کی تو بس موجیں ہی موجیں ہیں, سیاسی خاندانوں کی تو بس موجیں ہی موجیں ہیں, کبھی اپنی کبھی تائیوں چچاؤں کی حکومت ہے, کبھی اپنی کبھی تائیوں چچاؤں کی حکومت ہے, ہوا کا دیکھ کر رخ پارٹی لوٹے بدلتے ہیں, 75 سال سے یہ دیکھ, یہی ہو رہا ہے بالکل, ہوا کا دیکھ کر رخ پارٹی لوٹے بدلتے ہیں, خبر رکھتے ہیں آگے کن ہواؤں کی حکومت ہے, خبر رکھتے ہیں آگے کن ہواؤں کی حکومت ہے, اور عرض کیا ہے خبر رکھتے ہیں آگے کن ہواؤں, اور نہ لوٹیں گی, اب اپنے کی بات کر لیں تھوڑی سی, کہ نہ لوٹیں گی جوانی کی بہاریں بال رنگنے, نہ لوٹیں گی جوانی کی بہاریں بال رنگنے سے, کہ گیلانی تیرے سر پر خزاؤں کی حکومت ہے. گیلانی صاحب لیکن خزائیں تو کوئی نہیں ہے, آپ تو ماشاءاللہ جوان ہیں. یہ تو ہے ٹھاٹھ باٹھ رکھتا ہوں آن بان رکھتا ہوں, ٹھاٹھ باٹھ رکھتا ہوں آن بان رکھتا ہوں, عمر مت میری دیکھیں دل جوان رکھتا ہوں, دل عمر مت میری دیکھیں دل جوان رکھتا ہوں, مہجبین ماہ پارا نازیاں صدف زارا, مہجبین ماہ پارا مہجبین ماہ پارا نازیاں صدف زارا, دل میں نازنینوں کا ایک جہان رکھتا ہوں, عمر مت میری پوچھیں دل جوان رکھتا ہوں, کوئی شمع بھی آئے, ان سب کے بعد
کوئی شمع بھی آئے میرا دل جو چمکائے میں بھی اپنے سینے میں شمع دان رکھتا ہوں میں بھی اپنے سینے میں شمع دان رکھتا ہوں. پیغام کیا ہے کہ لپسٹک لگانا ہے منع چونکہ مردوں کو, لپسٹک لگانا ہے منع چونکہ مردوں کو, ہونٹ سرخ کرنے کو منہ میں پان رکھتا ہوں, ہونٹ سرخ کرنے کو منہ میں پان رکھتا ہوں, شعر جب میں پڑھتا ہوں سامنے حسینوں کے, واہ شعر جب میں پڑھتا ہوں شعر جب میں پڑھتا ہوں سامنے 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 حسینوں کے ہو نظر نہ بے قابو پورا دھیان رکھتا ہوں, ہو نظر. اور یہی فلسفہ بھی ہے اسلامک فلسفہ, اگر آپ کہیں ایسی مجلس میں چلیں گے جہاں خواتین بھی موجود ہیں تو اپنے نظر کی بھی حفاظت کریں, اپنے دل کی بھی حفاظت کریں, تبھی تو ہے نا جی. جی جی. تو ہو نظر نہ بے قابو پورا دھیان رکھتا ہوں, دیکھتا ہوں آئینہ بار بار کیوں سلمان, اب بھی خوبصورت ہوں یہ گمان رکھتا ہوں عمر مت میری دیکھیں ارے دل جوان رکھتا ہوں الحمدللہ.